اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا، اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا۔ میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا، میں قبر اندھیری امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا، امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا، روشن میری تربت کو جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا۔ اے نور خدا آ کر آنکھوں میں سما جانا، اے نور خدا یا خواب میں آ جانا، اے پردہ نشین دل کے پردے میں رہا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا۔ جب وقت نزا